हो या बच्चा हो, बोला हो या काला हो, बच्चा हो या गधा हो, पढ़ा लिखा हो आने बाद हो या अंगूठा लगाने वाला हो, शर्त ये के बदन पे लिबास ये तकवा हो। की जब चाहे हैदर करार का गुलाम वर्दी हो सकता है, और मोमिन जब चाहे अली बली का रियाया बन के रह सकता है। अली है अली मामीर और मोमिनीन, हैदर करार है इमामुल मुत्तकीन। अब रह गई ये बात मुख्तसर लफ्जों में अर्ज कर दूं, मुझे जल्दी है, पढ़ने वाले और भी ज्यादा हैं, मैं फैकम फैम से काम ले रहा हूं ताकि थोड़े वक्त में ज्यादा बातें गोज गुजार हो जाए। हर शर्दा शर हर बंदे का ईमान के साथ होगा। यौम नदू कुल्ला उनासम इमाम हिम, के क्यामत वाले दिन खालिक कायनात फरमाता है हर बंदे का शर नशर उसके इमाम के साथ होगा। जहाँ जिस कौम का इमाम जाएगा अपने गुलामों को भी साथ ले जाएगा। हैदर करार वो है जिनके बारे में कोई काफिर भी शक नहीं कर सकता, वो जन्नत में जाने वाले ही नहीं बल्कि रेती नंबरों पर पास करा के अपने गुलामों को भी साथ ले जाने वाले। अल्लाह मौला अली का गुलाम भर्ती होना है तो लिबास के तकवा दे पे बदन करना पड़ेगा, वाजिबात को अदा करना पड़ेगा, हराम का मुझे दामन को बचाना पड़ेगा। जब गलती हो जाए और वाजिब छूट जाए, पहले हराम सरजद हो जाए तो अल्लाह फरमाता ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, गुनाह करके मेरी रहमत से ना उम्मीद ना होना। क्या करें, वाजिब तर्क हो जाए, हराम फिर जरदाद हो जाए, फरमाते इतला तक न तू मेरा हमतिल्ला, तोबा करना तुम्हारा काम, माफ करना मेरा काम। तुम तोबा करते न थको, मैं माफ करते नहीं सकता। قبول اللہ جميعا ایوہ المومنون ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اے ایمان والو گناہ ہو سرزاد ہو جائے توبہ کر لو، میں سارے گناہ معاف کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہوں۔ صلوات پڑھو مومن بننے کے لیے پانچ عقیدے رکھنے پڑتے ہیں دل و دماغ میں، عقیدہ توحید، عقیدہ عدالت، عقیدہ نبوت و رسالت، عقیدہ ولایت و امامت اور عقیدہ موت و قیامت۔ اللہ کائنات کا خالق اللہ، کائنات کا رازق اللہ، کائنات کا نظام چلانے والا اللہ، کائنات کا محی و ممیت اللہ، اولاد دینے والا اللہ، جائیداد دینے والا اللہ، وہی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے۔ اللہ محمد آل محمد وسیلہ ہے اللہ کی بارگاہ میں، یہ سفارش کر دیں، خالق اکبر تقدیر بدل دیتا ہے لیکن ان کی سفارش رد نہیں کرتا۔ بندوں پر ظلم کرنے کا کوئی ارادہ بھی نہیں۔
کرتا اس حالت میں رکھے بندے کی کیسری اس کی حالت میں ہوتی ہے ہماری سمجھ میں آئے یا نہ سمجھ میں آئے واللہ یعلم انتم لا تعلمون اللہ بہتر جانتے ہیں ہم جانتے جو نہیں ہیں اور تیسرا عقیدہ ہے وہ اللہ جو ہمارے سامنے نہیں آتا ہمیں اپنی بارگاہ میں نہیں بلاتا ہم سے کلام نہیں فرماتا پھر کون بتاتا کہ اللہ نے پیدا کیوں کیا ہے اللہ راضی کن کاموں پہ ہوتا ہے اللہ راضی کن باتوں پہ ہوتا ہے جنت میں جانے کا راستہ کون سا ہے جنت سے بچنے کا طریقہ کیا ہے اللہ نے کامان رحیم نے ایک نہیں بنا پر مشہور 124,000 پیغمبر بھیجے جنہیں 313 رسول ہیں باقی صرف نبی ہیں اور سارے نبیوں کے بعد اس نبی کو بھیجا جو سارے نبیوں کا سید بھی ہے سردار بھی ہے آقا نامدار بھی ہے اور نبیوں کا نبی بھی ہے اور رسولوں کا رسول بھی ہے خاتم الانبیاء بھی ہے ان کے بعد اب قیامت تک کوئی نیا نبی نہیں آئے گا قیامت تک کوئی نیا دین نہیں آئے گا قرآن کے بعد کوئی نئی کتاب نہیں آئے گی اب آئے گی تو صرف قیامت آئے گی اور قیامت بھی اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک پردہ غیب سے نکل کر بارہویں امامت ہمارے سامنے نہیں آئے گی پیغمبر خاتم کے بعد خالق اکبر نے خلافت نظام جاری فرمایا ولایت کا نظام جاری فرمایا امامت کا منحج جاری فرمایا اور اس کے لیے 12 آدمیوں کا انتخاب کیا پہلی آدمی کا نام حیدر قرار ہے اور 12 لال ولایت کا نام حاضی ماضی قائم آل محمد علیہ السلام یہ 12 رہیں گے نہ 12 کے 13 بنیں گے نہ 12 کے 11 بنیں گے 11 تشریف لائے اور دنیا کے ظلم و جور کا نشانہ بن کے دنیا سے تشریف لے گئے 12 لال ولایت کا دورہ ہے اللہ ان کو جلدی اذن ظہور عطا فرمائے اور تاکہ دنیا کو کہے نور بن جائے عدل الہی کا دورہ ہو جائے اور جنم دے دنیا سے ظلم و جور کا خاتمہ ہو جائے اسلام کا بول بالا ہو جائے اور کفر کا منہ ہمیشہ کے لیے کالا ہو جائے دنیا کو اس معافیے پر حق کی ضرورت وہ جس کی نگاہ زلزلہ عالم افکار کبھی اے حقیقت منتظر نظر عالم مجاد میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں صلوات پڑھو محمد والے پھر میرا دوستو آخری عقیدہ مومن بننے کے لیے عقیدہ قیامت ہے کہ قادر مطلق زندوں کے ایک وقت آنے والا ہے جس کو قیامت کبریٰ کہتے ہیں تمام زندوں کو موت کا مرحلہ چکھائے گا اور تمام مردوں کو لاکھوں سالوں کے مردوں کو اپنی قدرت کاملہ سے اسی جسم و جان کے ساتھ جسم و جان کے ساتھ دنیا میں رہتے تھے اور نیکیاں بدیاں کرتے تھے خالق اکبر معذور فرمائے گا حساب و کتاب لے گا جو پاس ہو جائیں گے قادیت نمر پر ہوں نبی و امام کی سواری سے پاس ہوں ان کو جاگیر جنت کا پٹا عطا فرمائے گا جو بیچارے رہ جائیں گے فیل ہو جائیں گے ناکام و نامراد ہو جائیں گے ان کو جہنم میں جھونک دے گا اللہ آبد ہے اس کے یہاں اندھیر ہو سکتی ہے اندھیر نہیں ہے جن لوگوں کو دنیا کی عدالتوں سے انصاف نہیں ملا جن کے آدمی قتل ہو گئے مقتول کے وارث روتے دھوتے رہے اور قاتل دندناتے رہے جن کی لوٹی گئی لوٹنے والے دندناتے رہے لوٹنے والے روتے دھوتے رہے جن کی جائیدادوں پر ناجائز قبضے کیے گئے قابض مسکراتے رہے
مقبوض بیرزر روتے روتے رہے ان کو آلے خالے کے کائنات قیامت والے دن عدل کے شکنجے میں ایسا جکڑے گا تو کوئی بچا نہیں سکے گا, ایسا پکڑے گا تو کوئی چھوڑا نہیں سکے گا. قریب ہے یارو روزے معاشر, چھپے گا کشتوں کا خون کیوں کر, چپ چپ رہے گی زبان خنجر, لہو کو کارے گا افتی گا. دوسرا عوام جو جنت میں جانے کے لیے اور محب آل محمد بننے کے لیے آل محمد کا غلام بھرتی ہونے کے لیے ضروری ہے, وہ یہ کام دو کام ہیں, واجب ادا کرنا, حرام کام سے دامن کا بچانا. یہ دو کام مستحب کام کیا جائے درجے بلند ہوتے ہیں, مکروہ کاموں سے بچا جائے مراتے بلند ہوتے ہیں. مباح کام کا کرنا یا نہ کرنا برابر ہے. تین کو چھوڑ دو کا دامن پکڑ لو, ایک واجب کو ادا کرتے جاؤ, حرام کام سے دامن کو بچاتے جاؤ. حیدر کرار نے ضمانت دی ہے, ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن پکڑو, دوسرے ہاتھ میں نیک عمل کا دامن تھامو. میں ہی وعدہ کرتا ہوں قیامت والے دن جہاں آپ جاؤں گا تمہیں ساتھ لے کر جاؤں گا. الحمدللہ رب العالمین, مہربان پڑھنے والے موجود ہیں, میری طرف سے مزاح پڑھیں گے, اپنی طرف سے بھی پڑھیں گے, مجھے